لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. ਇਹ ਕਹਤਾ ਉਸਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤੂੰ ਧੰਗ ਕਿਉਂ ਪੀਤਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਬੜਾ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਆ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਪੀ ਕੇ ਵੇਖ ਲਾ। ਉਸ ਵਿਚਾਰੇ ਕੀ ਆਂਖੇ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲ ਰਹੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਉਂ ਪੀਨਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਸਕੂਨ ਹੀ ਬੜਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਸਕੂਨ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਪੀ ਕੇ ਵੇਖ ਲਾ, ਤੁਝੇ ਆਪ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਇਸਮੇ ਕਿਤਨਾ ਸਕੂਨ ਹੈ। ਸਹੀ ਦੱਸੋ ਪੱਗ ਕਿਉਂ ਪੀ ਰਹੇ ਹੋ? ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਇਹ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਇਹ ਹੈ ਕਿਆ ਜੋ? ਇਹ ਬੂਟੀ ਹੈ। ਬੂਟੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਪੀਤੇ ਹੋ? ਹੈਂ? ਕਿਉਂ ਪੀਤੇ ਹੋ? ਆਪਣਾ ਸਕੂਨ ਮਾਰ ਲੈ। ਸਕੂਨ ਕੇ ਮਾਰੇ? ਇਹ ਕਿਆ ਸਕੂਨ ਦਿੰਦਾ ਹੈ? ਹੈਂ? ਕਿਆ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ ਪੀ ਕੇ? ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਪੀ ਕੇ ਵੇਖੋ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ। ਕਿਉਂ? ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ? ਹੈਂ? ਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ? ਨਸ਼ਾ? ਨਹੀਂ, ਪੀ ਕੇ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਜੋ ਹੈਗਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਕਦੋਂ ਦਾ? ਅੱਖਾਂ ਤਾਂ ਖੋਲੋ, ਅੱਖਾਂ ਖੋਲਣਾ ਪੂਰੀ। ਕਦੋਂ ਦਾ ਪੀ? ਯਾਰ ਵੇਖੋ ਪਰਾਇ ਖੁਦਾ। ਇਹ ਕੌਣ ਸੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੈ? اللہ کے نبی تو نشوں کو حرام قرار دے رہے، جس چیز کی کثرت نشہ دے اس کی قلت بھی حرام ہے۔ ربنا رب القلوب وهو علام الغیوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عفوه خير وجود إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. انسانوں کی بربادی، انسانوں کی ہلاکت، مستقبل کا برباد ہو جانا، وہ یہ ہے کہ انسان اپنی اس زندگی کو گزار کر آخرت کی ہمیشہ آرام والی زندگی کو نہ پا سکے۔ دنیا میں کتنا ہی سکون ہو، دنیا میں کتنی ہی عزت ہو، دنیا میں کتنی ہی راحت ہو، وہ کتنی ہی نعمتوں میں پلا ہو، اگر اس زندگی کے اختتام پر، اس زندگی کے ختم ہو جانے پر وہ قیامت میں کامیاب نہیں ہوتا، جہنم کی دہکتی ہوئی آگ سے اپنے جسم کو نہیں بچا سکتا، یہ انسان بھلے پوری دنیا کا بادشاہ رہا ہو، یہ ہلاک ہے، یہ برباد ہے۔ اس کا مستقبل تاریک ہے، یہ ناکام انسان ہے، کیونکہ یہ زندگی اس لیے ملی تھی، 60 سال، 70 سال، 80 سال، 100 سال، یہ اس لیے ملے تھے کہ اس زندگی کی بنیاد پر
اس زندگی میں ایسے اعمال کر کے جاؤ کہ عرش والا تم سے راضی ہو اور تمہیں جہنم کی آگ سے محفوظ کر دے، ہمیشہ کی جنتوں میں داخل کر دے، یہ زندگی بھی ختم ہو جائے، یہ چانس یہ موقع بھی ختم ہو جائے اور انسان قیامت میں ناکام ہو جائے، بھلے پوری دنیا کا بادشاہ ہو لیکن اگر وہ قیامت کے امتحان میں فیل ہو گیا، دہتی ہوئی آگ کا ایندھن بن گیا، یہ انسان ہلاک ہے، اس کی دنیا بھی برباد اور اس کی آخرت بھی برباد. وہ کون سا جرم ہے وہ جرم کائنات کا سب سے بڑا جرم ہے اور وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا. شرک کی تاریکی، شرک کے اندھیرے اتنے گھٹا ٹوپ ہیں، اتنے شدید ہیں کہ جو ان تاریکیوں میں گم ہو گیا اس کی ہمیشہ کی زندگی جہنم کے اندھیروں میں گم ہو گئی. اگر کسی نے اس دنیا کے اندر شرک کی تاریکیوں کو نہ سمجھا، شرک کی خطرناکیوں کو نہ جانا، دنیا کے ہر مسئلے کو سمجھ لیا، دنیا کا ہر مشکل سے مشکل کام اس کو آ گیا، وہ بلڈنگ بنانے میں ماسٹر، وہ گاڑی چلانے میں ماسٹر، وہ کمپیوٹر چلانے میں ماسٹر، وہ سائنس میں ماسٹر، وہ دنیا کا ہر کام جانتا ہو، ہر فن مولا ہو، لیکن رب محمد کی قسم اگر وہ اللہ کو نہ پہچانے، اللہ کی توحید کو نہ پہچانے اور اس دنیا میں رہتے ہوئے شرک کی لعنتوں میں ملوث ہو جائے، شرک کے اندھیروں میں گم ہو جائے، وہ کبھی بھی رب کی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. اور یہی ناکام انسان ہے. کیوں؟ اس نے ایک ایسی ذات کو چھوڑا جو خالق، مالک، رازق، حاکم، پیدا کرنے والی، اولاد دینے والی، رزق دینے والی، اس ذات کو چھوڑ کر اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک کر کے وہ جرم کیا ہے کہ یہ جرم کبھی اس کے لیے معافی کا تصور بھی نہیں ہو سکتا. آئیے قرآن حکیم کی آیت پہ غور کریں. قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ، اے دنیا والو، ایک اللہ کی عبادت کے دامن سے نکل کر اغیار کی ڈھیریوں پہ رکوع و سجود کرنے والو، غیروں کو مشکل کشا و حاجت روا ماننے والو، اغیار کو اپنا داتا سمجھنے والو، مالک اپنے نبی سے اعلان کروا رہا ہے، قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ، اے نبی ان سے کہو جن کو تم اللہ کے علاوہ اپنا ولی سمجھتے ہو، مشکل کشا سمجھتے ہو، مددگار سمجھتے ہو، حاجت روا سمجھتے ہو، رزق دینے والا سمجھتے ہو، مشکلیں ٹالنے والا سمجھتے ہو، ان ساروں کو تم بلا لو، ان ساروں کو پکار لو، ان ساروں کو اکٹھا کر لو، لیکن ان کی حیثیت قرآن حکیم کی آیات سے سنیے. لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، یہ پوری دنیا کے تمہارے غوث و کتب، پیر و ابدال، یہ حضرت و شیخ و مرشد اکٹھے ہو جائے، اللہ اعلان کر رہا ہے ان کے اختیار میں زمین اور آسمان کا ایک ذرہ بھی نہیں ہے. یہ اللہ کے مقابلے پر اتنے مجبور ہے، اتنے لاچار ہے، اتنے محتاج ہے، اتنے فقیر ہے، اتنے منگتے ہیں کہ پوری کائنات زمین و آسمان کی ایک ذرے کے بھی یہ مالک نہیں، ہر چیز کا مالک عرش والا اللہ ہے. وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِن شِرْكِ وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرٍ، انہیں زمین و آسمان میں سے ایک ذرے کا بھی اختیار نہیں، اس کے حصہ نہیں، اور نہ ان میں اس کا کوئی حصہ ہے، نہ زمین بنانے میں یہ اللہ کے شریک ہے، نہ آسمان بنانے میں یہ اللہ کے شریک ہے، اور نہ ان میں سے کوئی اللہ کا مددگار ہے. اللہ کسی کا محتاج نہیں، نہ انسانوں کو پیدا کرنے میں، نہ آسمانوں کو پیدا کرنے میں، نہ سمندروں کو پیدا کرنے میں، نہ پہاڑوں کی میخوں کو زمین کے اندر گاڑنے میں، مالک کسی کا محتاج نہیں اور کوئی مالک کا شریک نہیں.
تم ان کو پکار لو، تم ان کی عبادت کر لو، تم ان کے سامنے رکوع و سجود کر لو، تم ان کو خالق مالک رازق قرار دے دو، تم ان کو داتا قرار دے دو، غریب نواز و بندہ نواز قرار دے دو، لیکن یاد کر لو اللہ اپنی کتاب میں توحید کی آیات کو کھول کھول کر بیان کر رہا، شرک کی حالاتوں کو، شرک کی تاریکیوں کو ہمارے سامنے بیان کر رہا، وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ. تم تو ان کو سب کچھ سمجھتے ہو، ایک کہتا ہے کہ حضرت علی، ہم نے حضرت علی کو ویسے نہیں پکڑا، حضرت علی اتنی طاقتوں والے کہ وہ جہنم کے دروازوں پہ کھڑے ہوں گے، فرشتے جہنمیوں کو لے کر آ رہے ہوں گے اور وہ اپنوں کو ان جہ فرشتوں سے چھڑا کر جنت کے اندر داخل کر دیں گے. سونا میرا بھائی او اللہ بھی قریب ہے علی، جہنم میں بھیجنے کا آرڈر اللہ کر رہا ہے، حضرت علی چھڑا رہے ہیں، بڑا کون ہے؟ انا للہ وانا الیہ راجعون. لیکن حقیقت اللہ کی کتاب ہمارے سامنے کیسے بیان کر رہی، ولا تنفع الشفاعت عنده الا لمن اذن له، سفارش بھی اس کے پاس کچھ نفع نہیں دے سکتی سوائے ان کے جن کے لیے اللہ اجازت دے گا. کوئی اللہ کی اجازت کے بغیر دم نہیں مار سکتا، نہ 14 اکٹھے ہو کر کچھ کر سکتے، نہ 12 کچھ کر سکتے، نہ 4 کچھ کر سکتے. سفارش وہ کریں گے جن کو اللہ اجازت دے گا، ان کی کریں گے جن پر اللہ راضی ہوگا. یہاں شفاعت کا مکمل اختیار اللہ کا ہے. قرآن حکیم کی حکایت پہ غور کیجئے، ذالکم اللہ ربکم، یہ تمہارا اللہ ہے، یہ تمہارا رب ہے، یہ تمہارا پالنہار ہے، یہ تمہارا لجپال ہے، یہ تمہیں مشکلوں سے نکالنے والا ہے. ذالکم اللہ، یہ اللہ ہے اور وہ تمہارا رب ہے. لہ الملک، ساری بادشاہت اسی کی ہے، اس کے علاوہ سارے منگتے ہیں، سوالی ہے، فقیر ہے، محکوم ہے، بادشاہت صرف اللہ کی ہے. والذین تدعون من دونہ، اور جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، ما یملکون من قطمیر، اللہ کے لیے اللہ کی کتاب کی آیات کو سنیے، اللہ کے لیے قرآن حکیم کی آوازوں کو اپنے دل میں جگہ دیجئے. میں آپ کو اللہ کا واسطہ دے کر عرض کرتا ہوں، اگر ہماری زبان سے آپ کو اللہ کے کتاب کی آوازیں سننے کو ملے، محمد کریم کے فرمان سننے کو ملے، تو اللہ کے لیے اس دعوت کو قبول کرو، اس دعوت کو سینے سے لگاؤ، اس دعوت کو عام کرو، اس دعوت کے علم کو لے کر کھڑے ہو جاؤ. اور اگر ہمارے اسٹیج سے آپ کو قرآن و حدیث سننے کو نہ ملے، اگر ہم بھی اغیار کی باتیں کریں، رب محمد کی قسم اختیار ہے آپ کو، اس دعوت کو ٹھوکر مار دو. لیکن لوگوں، جب رب کے قرآن کی آیات ہو، محمد کریم کے فرمان ہو، اگر اس کو نہیں مانو گے، اگر اس کو تسلیم نہیں کرو گے، کیا قیامت کے دن اللہ کے دربار میں یہ بہانہ تمہارا چل جائے گا، ہمیں تو پتہ نہیں تھا، یہ بھی دین کی باتیں کرتا تھا، وہ بھی دین کی باتیں کرتا تھا، یہاں سے بھی دین اسلام کا نام ہوتا، وہاں سے بھی دین اسلام کا نام ہوتا، ہم کہاں جاتے؟ قرآن کھلی ہوئی کتاب، قرآن سمجھانے کے لیے وہ عظیم کتاب، قیامت کی دیواروں تک جو اس کتاب کو سینے سے لگائے، نہ اس کی کبھی دنیا برباد ہو، نہ کبھی اس کی آخرت برباد ہو. مالک کی آوازوں پہ غور کیجئے، ما یملکون من قطمیر، کھجور کی گٹھلی پہ جو دھاگا ہے، جو چھلکا ہے، یہ پوری دنیا اور پوری دنیا میں جو کچھ ہے وہ اس کے بھی مالک نہیں ہے، اس کا مالک بھی، کھجور کی گٹھلی کے دھاگے کا مالک اللہ. اولاد دینے کا کھاتا کسی اور کے پاس ہے؟ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کا مالک اللہ.
شفا دینا کسی اور نے ٹھیکہ لے لیا ہے. وہ اللہ ہے, اس کی عبادت کیجئے, اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ ٹھہرائیے. ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم, ان کو پکار لو, ان کو پکار لو, ان کو آوازیں دے لو, ان کو سنا لو, یہ تمہاری پکاروں کو, دعاؤں کو, چیخوں کو نہیں سن سکتے. وَلَوْ سَمِعُوا مَسْتَجَابُوا لَكُمْ, بَفَرْضِ مَحَال اگر مان بھی لیا جائے کہ یہ سنتے ہیں تو یہ قیامت تک کبھی تمہیں اس کا جواب نہیں دے سکتے. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ, قیامت کا دن ہوگا, قیامت کی گھڑی ہوگی, یہ اولیاء اللہ, یہ انبیاء, یہ صالحین, یہ بزرگان دین جنہوں نے نہ اپنی قبروں کو پکی کرنے کا درس دیا, نہ عرس لگانے کا درس دیا, نہ سجدے کرنے کا درس دیا, نہ رکوع کرنے کا درس دیا, نہ وہاں پہ لکیرانی سرکس لگانے کی تعلیم دی, نہ وہاں پہ موت کا کنواں چلانے کی تعلیم دی, نہ وہاں پہ بکروں کی نیازیں پیش کرنے کی تعلیم دی. وہ اولیاء جو رب کی توحید کا واضح تمہارے تک پہنچاتے رہے, اگر کسی ولی کی قبر پہ یہ سارے شرک کا دھندہ تم چلا رہے ہو تو یاد کر لو, قرآن ہمیں اعلان سنا رہا ہے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ, کہ یہ قیامت کے دن تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے. جیسے عیسیٰ علیہ السلام اپنے ماننے والوں میں سے شرک کرنے والوں کا انکار کریں گے, ویسے اس امت کے اولیاء اللہ بھی قیامت کے دن ہونے والے شرک کا انکار کریں گے. قُلْ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِي اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ, اے نبی ان سے کہو, اے لوگوں, او غیر اللہ کے در پہ جھکنے والو, تمہارا کیا خیال ہے؟ ان ارادنی اللہ بضر, اللہ مجھ پہ کوئی مصیبت اتار دے, کوئی غم اتار دے, کوئی دکھ اتار دے, میرے نبی کے بیٹا فوت ہوا, میرے نبی کی زوجہ فوت ہوئی, میرے نبی کی بیٹیاں فوت ہوئی, میرے نبی کا چچا حمزہ سید الشہداء شہید ہوئے, مصیبت اور غموں کے انبار ہیں. نبی فرما رہے, مالی کہہ رہا نبی ان سے کہو, اگر اللہ کوئی مصیبت اتارنا چاہے, ہل ہن کیا شفات ضرہی, کوئی ہے, کوئی بابا, کوئی حضرت, کوئی شیخ, کوئی مرشد, کوئی کرنی بھرنی دھرنی والا, وہ اس آنے والی مصیبت کو ٹال دے. او ارادنی برحمت ہل ہن ممسکات رحمتی, یا اللہ کوئی رحمت بھیجنا چاہے, کوئی ہے اللہ کی آئی ہوئی رحمت میں رکاوٹ بن جائے. قل حسبی اللہ, اے نبی کہو ان کو, حسبی اللہ, مجھے میرا اللہ کافی ہے, علیہ یتوکل المتوکلون, بھروسہ کرنے والے, امیدیں لگانے والے اسی ایک اللہ پر بھروسے کرتے ہیں. ولا تدعو من دون اللہ ما لا ينفعك ولا يضرك فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ, اور اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیز کی عبادت نہ کرنا, قرآن حکیم کی تعلیم, اللہ کے لیے اللہ کے کلام کی آیات پہ غور کیجئے. مالک سمجھا رہا ہے, مالک اس دنیا میں ہمارے عقیدوں کی اصلاح فرما رہا ہے. او لوگو, اللہ کو چھوڑ کر کسی ایسی چیز کی عبادت نہ کرنا جو نہ تجھے کوئی نفع دے سکے نہ کوئی نقصان دے سکے. آج اللہ کے علاوہ جس جس کی عبادت ہو رہی, جس جس کے سامنے سجدے, رکوع, طواف, نظر, نیاز پیش کیے جا رہے, وہ نہ نفع کے مالک ہے نہ نقصان کے مالک ہے. میں غلط تو نہیں کہہ رہا, جائیے راؤنڈ لگا لیجئے سارے پیروں کی قبروں پر, بابوں کی قبروں پر, شیخ و حضرت و مرشد کی قبر پہ, قبر پہ آنے والے چندے کے لیے لوہے کا بڑا سارا صندوق ہے, ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, اس کو اتنا بڑا تالا لگا ہوتا ہے یا کھلا ہوتا ہے؟ جی تالا ہوتا ہے. وہ تالا کیوں ہوتا ہے؟ وہ تالا اعلان کر رہا ہے, وہ تالا مشرک کی عقل پہ چوٹ مار رہا ہے. اور اللہ کے بندے, اگر یہ نفع نقصان کا مالک ہوتا, اپنی قبر پہ آنے والے چندوں کو چوری ہونے سے نہ بچا لیتا؟
پہ جوتی رکھنے کے لیے ٹوکن ملتا ہے. ٹوکن کیوں ملتا ہے؟ جب بابا اولاد بھی دے سکتا ہے صبح صبح اس کی اس کو نذرانہ دیا جاتا ہے اور دعا مانگی جاتی بابا گاڑی صحیح چلتی رہے ایکسیڈنٹ نہ ہو. جب وہ گاڑیوں کا کنٹرول کر سکتا ہے اولاد دے سکتا ہے شفا دے سکتا ہے مریدوں کی جوتیوں کی حفاظت نہیں کر سکتا اس کی حفاظت زندہ کیوں کرتے ہیں؟ اللہ کے لیے سوچئے. مالک فرما رہا ہے جن کو تم اللہ کے علاوہ پوچھ رہے ہو یہ نہ نفع کے مالک نہ نقصان کے مالک. اس عبادت سے باز آ جاؤ اس شرک سے باز آ جاؤ. فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ اگر پھر بھی تم اس کی عبادت کرتے ہو تو یاد کر لو تمہارا ٹھکانہ ظالموں میں سے ہے. جو یہ دلیلیں سن کر یہ آیات سن کر قرآن حکیم کے فرامین سن کر پھر اللہ کے ساتھ شرک کرے تو یاد کر لیجئے وہ ظالم ہے جو ظلم کر رہا ہے اور وہ ظلم شرک اکبر ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ اگر اللہ مصیبت میں تمہیں پکڑ لے گرفتار کر دے فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ اللہ کی آئی ہوئی اتاری ہوئی مصیبت کو اللہ کے علاوہ کوئی اور ٹال نہیں سکتا. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ اور اگر اللہ فضل کرے اللہ رحمت کرے اللہ انعام کرے اللہ کے آئے ہوئے انعام کو کوئی روک سکتا؟ اللہ کے فضل کو نہیں روک سکتا. یصیب بہ من یشاء من عبادہ وہو الغفور الرحیم وہ اپنا فضل اپنے بندوں میں سے جس پہ چاہتا ہے نچھاور کر دیتا ہے اور وہ بڑی مغفرت والا ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ اگر وہ کسی مصیبت میں گرفتار کر لے کوئی سکتا اور اگر وہ نجات دے دے تو وہ تو ہر چیز پہ قادر ہے. وہ ہر چیز پہ قادر ہے پیر و بابا شیخ و مرشد امام و حضرت ہر چیز پہ قادر نہیں. ہر چیز پہ قادر صرف ایک اللہ کی ذات ہے. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ اس سے بڑا ظالم اس سے بڑا گمراہ اس سے بڑا ظالم اس سے بڑا گمراہ اور کون ہوگا جو اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارے ان کی آوازیں لگائے. من لا یستجیب له الی یوم القیامہ قیامت تک قبروں پہ کھڑے پکارتے رہو قیامت تک درباروں پہ کھڑے ہو کر پکارتے رہو قیامت تک تمہاری پکاروں کا کوئی جواب نہیں دے گا. وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ جس کو تم پکار رہے ہو جس کو تم پکار رہے ہو یہ تو تمہاری پکار سے ہی غافل ہے. ایک ظالم کہتا ہے لال شہباز قلندر ان کے والد سید ابراہیم وہ حضرت حسین کے مزار کا طواف کر رہے تھے طواف کرتے کرتے انہوں نے پینتیوں پہ ہاتھ رکھ کر کہا اے میرے دادا خاموشی تاری رہی. مروند علاقے کے لوگ بھی اس پیر صاحب کے ساتھ آئے ہوئے تھے وہ طنز کرنے لگے کہنے لگے اگر تیرا دادا ہوتا تو واقعی حضرت حسین کی نسل سے ہوتا تجھے جواب نہ آتا تجھے جواب نہیں آیا سیدنا حسین نہیں بولے اس کا مطلب ہے تو اس کی نسل سے نہیں تو جھوٹ بولتا ہے. لوگوں نے یہ بات کرنی تھی انہوں نے پیتیوں پہ ہاتھ رکھ کر پھر کہا میرے دادا جان فوراً حضرت حسین نے آواز لگا کر کہا ہاں میرے بیٹا جوابی نے رکھا تھا یہ حضرت سید ابراہیم کبیر الدین جوابی وہ بزرگوار ہیں کہ جنہوں نے جب اپنے ساتھیوں سمیت حضرت امام حسین علیہ السلام کی ذریعہ مقدسہ کا طواف کرتے ہوئے ذریع پر دونوں ہاتھ رکھ کر کہا تھا السلام علیکا یا جدی اے میرے دادا آپ پر
میرا سلام ہو، جیسے سلام کرتے ہیں، سلام کر کے طواف کے لیے آگے بڑھے تو مروند شہر سے جو آپ کے ساتھ ساتھ آئے ہوئے تھے انہوں نے تانا دیتے ہوئے کہا کہ بڑے فخر سے تو نے سلام کیا ہے کہ السلام علیکہ یا جدی، اگر واقعاً اور حقیقتاً امام حسین تیرے دادا ہوتے تو کیا تجھے جواب نہ دیتے؟ یہ حضرت ابراہیم سے ان کے ساتھیوں نے کہا، جناب حضرت ابراہیم نے دونوں ہاتھ ذریعہ مقدسہ میں ڈال کر آواز دے کر کہا کہ دادا جب تک آپ جواب نہیں دیں گے اس وقت تک میں اپنے قدموں میں جنبش پیدا نہیں کروں گا۔ اتنا کہنا تھا کہ مزار شاہ سے یعنی امام علیہ السلام کی ذریعہ مقدسہ سے باقاعدہ جواب ملا حضرت سخی شہباز قلندر کے والد حضرت ابراہیم کو، علیک السلام یا ولدی، اے بیٹے میرا بھی تو سلام قبول کر۔ اس دن سے آپ کو پکارا جانے لگا سید ابراہیم جوابی، یعنی جسے امام حسین علیہ السلام نے جواب بخشا۔ اور جو آپ کی زندگی ہے اس میں یہ درج ہے کہ صرف جواب ہی پر پھر آپ نے اکتفا نہیں کیا، بلکہ جب بھی کوئی مشکل مسئلہ آپ کو درپیش آتا فوراً امام کے ذریعے اقدس پر آتے، قدموں میں سر رکھ کر سلام کے بعد اس وقت تک جب تک مسئلے کا جواب امام کی زبان سے مل نہیں جاتا تھا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، قرآن کہہ رہا ہے وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ، یہ قبروں میں دفن ہو جانے والے تمہاری پکاروں سے بالکل غافل ہیں۔ یہ تو اگلے جہاں چلے گئے، یہ تو برزخ کی زندگی میں چلے گئے۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ اس مولوی صاحب نے وہ آیت پڑھی ہے جو بتوں کے بارے میں ہے، یہ آیت اولیاء اللہ صالحین کے بارے میں نہیں۔ اسی آیت کا اگلا حصہ اس مسئلے کو بھی واضح کر دیتا ہے، وَإِذَا حُشِرَ النَّاسِ، جب لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا، قیامت کے دن اولیاء اللہ اکٹھے ہو گئے، ماری کہہ رہا قیامت کے دن جب لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا، كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاء، جن کو یہ پکار رہے ہیں، جن کو اللہ کا شریک بنا رہے ہیں، یہ سارے قیامت کے دن ان مریدوں کے دشمن ہو جائیں گے۔ یہ آیت بتا رہی ہے کہ یہاں ذکر بتوں کا نہیں ہے، ان کا ہے جو قیامت کے دن اٹھائے جانے ہیں، تو انسان اٹھائے جائیں گے، بتوں کو نہیں اٹھایا جائے گا۔ وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، اور ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے، اللہ ہم نے نہیں کہا تھا انہیں کہ ہماری قبروں کا طواف کرنا، ہمیں پکارنا۔ لوگو، اللہ وہ ذات ہے جس کی عبادت کرنا حق ہے، وہ ہر چیز پہ قادر ہے، اور اللہ کے علاوہ جس کسی کی عبادت کی جائے وہ مجبور ہے، وہ اللہ کے احکامات میں مجبور ہے، وہ ہر چیز پہ قادر نہیں ہے۔ دلیل پھر اللہ کی کتاب آپ کے سامنے پیش کرتا ہے، مالک ایک مثال دیتا ہے سمجھانے کے لیے، اس مثال پہ غور کیجئے، یا ایوہ الناس، یہاں یا ایوہ الذین آمنوا نہیں کہا گیا، ایمان والوں سے خطاب نہیں ہے، پوری انسانیت سے خطاب ہے، یا ایوہ الناس، اے لوگو، ضرب مثل فاستمعوا له، اللہ تمہارے لیے ایک مثال بیان کر رہا ہے، فاستمعوا له، مثال کو سنو،
مثال پہ غور کرو ان الذين تدعون من دون الله تم اللہ کے علاوہ جن جن کو پکار رہے ہو جن جن سے اولادیں مانگ رہے ہو مشکلیں ٹالنے کے لیے صدائیں کر رہے ہو مالی کہہ رہا ہے لن يخلقوا ذبابا تم تو ان سے بیٹا مانتے ہو پیر شاہ جمال ککڑ گھنتے پتر دے رتا لال تم تو بیٹے کا سوال کرتے ہو تم تو سخی کی قبر پہ آ کے دیری کے نیچے چادریں بچھا کے دیر گرنے کا انتظار کرتے ہو کہ یہ بیٹا دے سکتے ہیں اے کاش اللہ کی قرآن کی آیات ہمارے سینوں کو کھول دے ان دلوں پہ پڑے ہوئے زنگ کے تالوں کو توڑ دے قرآن کیا کہہ رہا ہے لن يخلقوا ذبابا او بیٹے کا سوال کرنے والو یہ تو ایک مکھی بھی پیدا کرتے جو ایک مکھی نہ دے سکے وہ دو کلو کا بچہ دے دے گا ایک گرام کی مکھی پیدا ہوتی نہیں ہے اتنا بڑا بچہ کیسے پیدا کر لے گا مالک کا چیلنج ہے تم جس جس کو پکارتے ہو یہ ایک مکھی کو پیدا نہیں کر سکتے اور اس کے لیے رب نے چیلنج ہر کسی کو الگ الگ نہیں کیا کہ اس والوں کو بلا لو ملتان والوں کو بلا لو بغداد والوں کو بلا لو فلا پیر کو مالی کہتا ہے وَلَوْ اجْتَمَعُوا لَهُ ساری کائنات پوری دنیا دھرتی کے ہر پیر باپ فقیر بزرگ حضرت شیخ مرشد کو اکٹھا کر لو ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے اور غیر اللہ کے دروں پہ گرنے والو اللہ کے لیے رب کے قرآن کی آیات پہ اپنے کان دھرو مالک کہتا ہے مکھی پیدا کرنا تو بڑی بات ہے اس سے بھی چھوٹی بات اللہ کے قرآن کی آیات ہمارے سامنے رکھ رہی وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ یہ مکھی اللہ کی پیدا کرتا ساری کائنات کے پیر مرشد باب فقیر حضرت شیخ اکٹھے ہو جائے اللہ کی پیدا کردہ ایک مکھی آئے ان کے دسترخوان سے اپنے حصے کا رزق اٹھا لے اولاد دینا بڑی بات کشتیے پار لگانا بڑی بات رزق میں فراخی کرنا بڑی بات کرم کرنا بڑی بات جہنم سے بچانا بڑی بات اولاد دینا گود ہی کرنا بڑی بات بڑی بڑی سرکار بری چھوٹی قسمت کر دے ہری ہری کرنا بڑی بات اللہ تو چھوٹی سی بات کہہ رہا ہے وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ مکھی آئے ان کے آگے سے تھوڑا سا اپنا کھانا اٹھا لے لا يستنقذوه من یہ سارے مل جائے اس مکھی کے پاؤں سے اس کا کھانا نہیں چھین سکتے اللہ کے لیے یہ کسی کی باتیں نہیں ہیں یہ کسی فلم کے سین نہیں ہیں یہ کوئی ڈائیلاگ نہیں ہے یہ ڈراموں کی سٹوریاں نہیں ہیں یہ الف لیلہ کی کہانیاں نہیں ہیں یہ عرش والے اللہ کا کلام ہے تم تو عقیدے رکھتے ہو جو اس در پہ آ گیا اس کو سب کچھ مل گیا اور اللہ کہہ رہا ہے ان کے دسترخوان سے میری پیدا کردہ مکھی اپنے حصے کا کھانا اٹھا لے یہ سارے اکٹھے ہو کر اس سے مکھی سے اس کے قدموں سے لگا ہوا کھانا نہیں چھین سکتے والطالب والمطلوب جو پکار رہا ہے جو صدا لگا رہا ہے جو تلاش کر رہا ہے جو آوازیں لگا رہا ہے جو منتیں مانگ رہا ہے یہ بھی کمزور اور جس کی قبر پہ کھڑے ہو کے مانگ رہا ہے وہ بھی کمزور یہ بھی کمزور مانگنے والا کمزور فقیر کمزور درویش کمزور ملنگ کمزور مرشد بھی کمزور قوی صرف عرش والے کی ذات ہے عطا کرنے والا صرف اللہ ہے ما قدر اللہ حق قدری ہی اور قبروں پہ گرنے والوں غیر اللہ کو لجپال سمجھنے والوں
گنج بخش سمجھنے والو، غریب نواز و بندہ نواز ماننے والو، قرآن کے واسطے پہ غور کرو، ما قدر اللہ حق قدری ہی، ان ظالموں نے اللہ کی شان کو نہیں پہچانا، وہ شان جو اس کے لائق ہے، اس کی وہ قدر نہیں کی جس کے وہ لائق ہے. ان اللہ لقوی عزیز، قوی بھی اللہ ہے، غالب بھی اللہ ہے، جو چاہے کر گزرے، یہ اللہ کی ذات ہے، باقی سب رب کے محتاج ہے، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. ہم اس توحید کی باتوں پر، ان شرک کے کرداروں پر زیادہ زور کیوں دیتے ہیں؟ ہمارے درس میں آنے والے بھائیوں کو کثرت سے توحید اور شرک کا پیغام کیوں سنایا جاتا ہے؟ لوگوں، یہ ایسا مرض ہے، یہ ایسی بیماری ہے، یہ ایسا خطرناک جرم ہے، تو یہ لگ گیا وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گا. اس لیے شرک کی تاریکیوں سے نکلو، نور توحید کو قبول کرو، قرآن حکیم کی آیات کو اپنے دلوں میں اتار لو. کوئی لمبی ڈیمانڈ نہیں ہے آپ سے، کوئی لمبے سوال نہیں ہے. نہ تو ہم گیارہویں کی کھیر مانگتے، نہ مرنے کے بعد پکی قبر بنانے کا واسطہ دیتے، نہ عرس کی ڈیمانڈ، نہ کھانوں کی ڈیمانڈ، نہ حلووں کی ڈیمانڈ، نہ تعویذ گنڈوں کے ذریعے پیسے کمانے کا طریقہ. ہماری ایک ہی ڈیمانڈ ہے، ہماری ایک ہی آواز ہے، ہماری ایک ہی صدا ہے، ہماری پکار ایک ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ کے لیے رب کے قرآن کی آیات کو اپنے سینے سے لگا کر اس کا معنی، اس کی تفسیر، اس کا مفہوم جان لیجئے، اور جاننے کے بعد غفلت کی چادر اپنے منہ پر ڈال کر سونا نہیں ہے، بلکہ اس پیغام کو جیسے آپ نے سمجھا ہے، ایسے بھی ہزاروں باقی ہیں جن تک آپ نے یہ پیغام پہنچانا ہے. اہل شرک کے بارے میں اللہ کی کتاب کی آیت کو سنیے، مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء، ان کی مثال جنہوں نے اللہ کے علاوہ ولی پکڑ لیے، مددگار پکڑ لیے، حامی و ناصر بنا لیے، حاجت روا مشکل کشا پکڑ لیے، کہ میں فلی العنکبوت، ان کی مثال مکڑی کی مثال کی طرح ہے. جس طرح مکڑی کمزور، جس طرح مکڑی بوتی، جس طرح مکڑی بے بس، اللہ کے در سے منہ کو مار کر بھیڑیوں پہ پیشانی کو خاک میں ڈالنے والا، ویسے ہی کمزور ہے جیسے مکڑی کمزور ہے. اتخذت بیتا، مکڑی بھی گھر بناتی ہے، مکڑی بھی زور لگاتی ہے، مکڑی بھی جالا بنتی ہے، مکڑی بھی محنت کرتی ہے، لیکن مکڑی بھی کمزور ہے، اس کا گھر بھی کمزور ہے، یہ ایک ہوا کو بھی برداشت نہیں کر سکتی، یہ معصوم بچے کی انگلی کے اشارے کو بھی اس کا گھر